بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سرات مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. آج 1 اگست 2021 ہے. سعودی وزارت صحت کی جانب سے وبائی مرض کرونا سے متعلقہ اہم ترین اطلاعات شیئر کر دی گئی ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 1084 افراد پورے سعودی عرب میں وبائی مرض کرونا سے متاثر ہوئے ہیں، جبکہ 1285 افراد صحتیاب بھی ہوئے ہیں. سعودی وزارت صحت کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق 12 افراد وبائی مرض کرونا کی وجہ سے انتقال بھی کر گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے مزید بتایا ہے کہ وبائی مرض کرونا کی ایک خوراک بہت سارے لوگوں نے حاصل کر لی ہے، دوسری خوراک کے لیے وہ زیادہ جستجو نہیں کر رہے، جو کہ اچھی بات نہیں، کیونکہ وبائی مرض کرونا کی پہلی خوراک یعنی ایک خوراک اسے روکنے کے لیے قوت مدافعت اتنی زیادہ جسم میں پیدا نہیں کرتی جس سے کرونا سے بچا جائے. فوری طور پر دوسری خوراک کے لیے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرائیں اور سعودی عرب کے مختلف جگہوں سے اس ویکسین کو فری میں حاصل کریں. دوستو، آج یہی معلومات آئی تھیں، مزید اطلاعات کا بھی انتظار ہے. ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا. السلام علیکم.